السلام علیکم. ملازمین کے لیے انکم ٹیکس ماہانہ ریٹس، انکم ٹیکس کٹوتی تفصیلات ایک نظر میں. سرکاری ملازمین کے لیے تنخواہ سے ماہانہ ٹیکس کٹوتی کا لسٹ. اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 50,000 روپے ہے تو آپ سے کوئی ٹیکس نہیں کٹے گا. اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 60,000 روپے ہے تو آپ سے 250 روپے کے بجائے 500 روپے ٹیکس کٹے گا. اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 70,000 ہے تو آپ سے 1,000 روپے ٹیکس کٹے گا. اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 80,000 ہے تو آپ سے 1,500 روپے ماہانہ ٹیکس کٹے گا. 90,000 تنخواہ والوں سے 2,000 روپے ماہانہ ٹیکس کٹے گا. 1,00,000 ماہانہ تنخواہ والوں سے 2,500 روپے ماہانہ ٹیکس کٹے گا. اسی طرح 1,10,000 روپے ماہانہ تنخواہ والوں سے 4,000 روپے ٹیکس کٹے گا. 1,20,000 ماہانہ تنخواہ والوں سے 5,500 روپے ماہانہ ٹیکس کٹے گا. 1,30,000 ماہانہ تنخواہ والوں سے 70,000 ٹیکس کٹے گا. 1,40,000 تنخواہ والوں سے 8,500 روپے ماہانہ ٹیکس کٹے گا. 1,50,000 والوں سے 10,000 روپے ماہانہ ٹیکس کٹے گا. 1,60,000 ماہانہ تنخواہ والوں سے 11,500 روپے ٹیکس کٹے گا. اسی طرح آپ دیگر گیڈ کے ملازمین سے ماہانہ ٹیکس کٹوتی ریٹس دیکھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.